अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 198 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाकिनिल्लज़ीना, लेकिन वो लोग जो नत्ताक़ौ, डर गए, रब्बाहुम, अपने रब से, लहुम, उनके लिए, जन्नातुन, बागात हैं, तजरी, चलती हैं, मिन ताहती हल अनहारू, उनके नीचे से नहरें, खालिदीना, वो हमेशा रहेंगे, फीहा, उनमें, नुज़ुलम मिन इंदिल्लाहि, बतौरे मेहमान नवाजी के, मिन इंदिल्लाहि, अल्लाह ताला के पास से, वमा इंदल्लाहि, और जो अल्लाह ताला के पास है, खैरुन, बेहतरीन है, लिल अबरार, नेक लोगों के लिए। मकसद ये है कि कुफार के शहरों में तजारती कारोबार, उनकी खुशहाली और मालो दौलत की फरावानी देखकर मुसलमानों के दिलों में किसी किस्म का हुज़्न मलाल नहीं आना चाहिए और ना उनको ना उम्मीदी का शिकार होना चाहिए। वो दुनिया में उनके पास दौलत के अंबार और रिज़्क़ की फरावानी ना रही होगी, मगर वो अल्लाह ताला के मेहमान होंगे जो तमाम कायनात का खालिक व मालिक है, और वहाँ उन नेक लोगों को जो अजर सिला मिलेगा वो इससे कहीं ज़्यादा बेहतर होगा जो दुनिया में काफिरों को आर्जी तौर पर मिलता है। सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु एक लंबी हदीस में बयान करते हैं कि फिर मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बान की एक चटाई पर लेटे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और चटाई के दरमियान बिस्तर नहीं था। बान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू मुबारक पर निशान डाल दिए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमड़े के एक तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें छाल भरी हुई थी। सो मैंने कहा, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोग अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि वो मुसलमानों की उम्मत को फराखी अता फरमाए। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को फराखी अता फरमाए। बेशक रूम और फारिस वालों को फराखी दी गई है और उन्हें दुनिया दी गई है, हालांकि वो अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगाकर बैठे हुए थे, लेकिन अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे होकर बैठ गए और फरमाया, ऐ इब्ने खत्ताब, क्या तू भी उन चीज़ों में रग़बत रखता है? बेशक ये तो वो लोग हैं कि उनकी बुलाई उन्हें उसी दुनिया की जिंदगी में जल्द दे दी गई है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी चीज़ें तैयार कर रखी हैं जिनको ना किसी आँख ने देखा, ना किसी कान ने उनका तज़किरा सुना और ना किसी आदमी के दिल में उनका ख्याल गुजरा।
اور وہ ایسی چیزیں ہیں کہ ان کے سامنے وہ چیزیں جن کی تمہیں خبر دی گئی ہے چند حیثیت نہیں رکھتی۔ اس کے علاوہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْیُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، سورۃ السجدہ۔ پس کوئی شخص نہیں جانتا کہ ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے کیا کچھ چھپا کر رکھا گیا ہے اس عمل کی جزا کے لیے جو وہ کیا کرتے تھے۔ معلوم ہوا کہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے اور وہ مسلمانوں کے لیے ہے، کافر اس دن جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے۔ ان کے برعکس جو تقوی اور خدا خوفی کی زندگی گزار کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، وہ دنیا میں ان کے پاس خدا فراموشوں کی طرح دولت کے انبار اور رزق کی فراوانی نہ رہی ہوگی، مگر وہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوں گے جو تمام کائنات کا خالق و مالک ہے، اور وہاں ان نیک لوگوں کو جو اجر و صلہ ملے گا وہ اس سے بہتر ہوگا جو دنیا میں کافروں کو عارضی طور پر ملتا ہے۔ آیت نمبر 199۔ وَإِنَّ اور بلا شبہ من اہل الکتاب اہل کتاب میں سے لمن البتہ وہ بھی ہیں جو یؤمنو ایمان لاتے ہیں باللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ، وما اور اس کے ساتھ جو انزلہ نازل کیا گیا الیکم تمہاری طرف، وما انزلہ اور جو نازل کیا گیا الیہم ان کی طرف، خاشعین اس حال میں کہ وہ جھکنے والے ہیں، للہ اللہ تعالیٰ کے لیے، لا یشترون نہیں وہ خریدتے، بآیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات کے بدلے، ثمناً مول، قلیلاً تھوڑا سا، اولئک یہ لوگ، لہم ان کے لیے، اجرہم ان کا اجر، عند ربہم ان کے رب کے پاس ہے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ سریع الحساب بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ اس آیت میں اہل کتاب کے اس گروہ کا ذکر ہے جسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کا شرف حاصل ہوا۔ ان کے ایمان اور ایمانی صفات کا تذکرہ فرما کر اللہ تعالیٰ نے انہیں دوسرے اہل کتاب سے ممتاز کر دیا جن کا مشن ہی اسلام، پیغمبر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا، آیات الہی میں تحریف و تلبیس کرنا اور دنیا کے عارضی اور فانی مفادات کے لیے کتمان علم کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ مومنین اہل کتاب ایسے نہیں ہیں بلکہ یہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو تھوڑی تھوڑی قیمت پر بیچنے والے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو علماء مشائخ دنیاوی اغراض کے لیے آیات الہی میں تحریف یا ان کے مفہوم کے بیان میں دجل و تلبیس سے کام لیتے ہیں، وہ ایمان و تقوی سے محروم ہیں۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ آیت میں جن مومنین اہل کتاب کا ذکر ہے، یہود میں سے ان کی تعداد 10 تک بھی نہیں پہنچتی، البتہ عیسائی بہت بڑی تعداد میں مسلمان ہوئے اور انہوں نے دین حق کو اپنایا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ پر اور جو اس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا
اس پر بھی صحیح صحیح ایمان رکھتے ہیں اور سابقہ آسمانی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے خشوع و خضوع، اطاعت و بندگی اور عجز و انکسار کا اظہار کرتے ہیں، اور ان کے پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو بشارتیں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی صفات کا جو ذکر ہے اسے چھپاتے نہیں۔ یہ صفات یہود میں بہت کم تھی۔ علماء یہود میں سے عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ جیسے ان صفات کے حامل چند لوگ تھے، اور ان کی تعداد 10 سے زیادہ نہ تھی۔ البتہ عیسائیوں میں سے بہت سے لوگوں نے ایمان قبول کیا، جن میں اسہمہ نجاشی بادشاہ حبشہ بھی شامل تھے۔ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا۔ یہ اہل کتاب کے بہترین اور منتخب لوگ ہیں، خواہ یہ یہودی ہوں یا عیسائی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے متعلق ارشاد فرمایا، لیسوا سواء من اہل الکتاب امات قائمات یتلون آیات اللہ آناء اللیل وهم یسجدون یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون بالخیرات وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ۔ سورہ آل عمران میں وہ سب برابر نہیں، اہل کتاب میں سے ایک جماعت قیام کرنے والی ہے جو رات کے اوقات میں اللہ تعالیٰ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں اور وہ سجدہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، اور نیکی کا حکم دیتے اور برائی سے منع فرماتے ہیں، اور اچھے کاموں میں ایک دوسرے سے جلدی کرتے ہیں، اور یہ لوگ صالحین میں سے ہیں۔ اور جو نیکی بھی کریں اور وہ جو نیکی بھی کریں اس میں ان کی بے قدری ہرگز نہیں کی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کو خوب جاننے والا ہے۔ یہ صفات یہودیوں کے بہت کم لوگوں میں پائی جاتی ہیں۔ علماء یہود میں سے سیدنا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ جیسے ان صفات کے حامل چند لوگ ہی تھے، اور ان کی تعداد 10 سے زیادہ نہ تھی۔ البتہ عیسائیوں میں بہت سے لوگ تھے جنہوں نے حق کو قبول کر کے راہ ہدایت کو اختیار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لا تجدن اشد الناس عداوۃ للذین آمنوا الیہود والذین اشرکوا ولا تجدن اقرباہم مودۃ للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارى ذلک بأن منهم قسیسین ورہبانا وانہم لا یستکبرون وإذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحین فأصابهم الله بما قالوا جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذالک جزاء المحسنین۔ سورۃ المائدہ میں، یقیناً تو ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں سب لوگوں سے زیادہ سخت عداوت رکھنے والے یہود کو اور ان لوگوں کو پائے گا جنہوں نے شریک بنائے ہیں
اور یقیناً تو ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں ان میں سے دوستی میں سب سے زیادہ قریب ان کو پائے گا جنہوں نے کہا بے شک ہم نصارہ ہیں، یہ اس لیے کہ بے شک ان میں علماء اور راہب ہیں، اور اس لیے کہ بے شک وہ تکبر نہیں کرتے، اور جب وہ سنتے ہیں جو رسول کی طرف سے نازل کیا گیا ہے تو دیکھتا ہے کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بہہ رہی ہوتی ہیں اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا، کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے، سو ہمیں شہادت دینے والوں کے ساتھ لکھ لے، اور ہمیں کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر اور اس چیز پر ایمان نہ لائیں جو حق میں سے ہمارے پاس آئی ہے، اور یہ طمع نہ رکھیں کہ ہمارا رب ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ داخل کر لے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں جو انہوں نے کہا انہیں ایسے باغات دیے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ رہنے والے، اور یہی نیکی کرنے والوں کی جزا ہے۔ اولئک لہم اجرہم عند ربہم، سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب نجاشی رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ان کی وفات کی خبر دی اور فرمایا تمہارے ایک بھائی اسحمہ کا انتقال ہو گیا ہے، لہٰذا اٹھو اور اس کی نماز جنازہ ادا کرو۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے آدمیوں کو دگنا اجر و ثواب عطا کیا جاتا ہے، ان میں سے ایک وہ ہے جو اہل کتاب میں سے تھا، وہ اپنے نبی کے ساتھ بھی ایمان لایا اور مجھ پر بھی ایمان لایا۔ آیت نمبر 200۔ یا ایھا الذین، اے وہ لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، نصبرو تم صبر کرو، وصابرو اور مقابلے میں جمے رہو، ورابطو اور مورچوں میں ڈٹے رہو، واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ تعالیٰ سے، لعلکم تاکہ تم تفلحون فلاح پاؤ۔ صبر کرو یعنی طاعت کے اختیار کرنے اور شہوات و لذات کے ترک کرنے میں اپنے نفس کو مضبوط اور ثابت قدم رکھو۔ مصابراتن، صابرو جنگ کی شدتوں میں دشمن کے مقابلے میں ڈٹے رہنا، یہ صبر کی سخت ترین صورت ہے، اس لیے اسے علیحدہ بیان فرمایا۔ رابطو میدان جنگ یا محاذ جنگ میں مورچہ بند ہو کر ہمہ وقت چوکنا اور جہاد کے لیے تیار رہنا مرابطہ ہے، یہ بھی بڑے عزم و حوصلہ کا کام ہے، اسی لیے حدیث میں اس کی یہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ رباط یوم فی سبیل اللہ خیر من الدنیا وما علیہا، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد میں ایک دن پڑاؤ ڈالنا یعنی مورچہ بند ہونا دنیا و مافیا سے بہتر ہے۔ اس کے علاوہ حدیث میں مکارہ یعنی ناگواری کے حالات میں مکمل وضو کرنے، مسجدوں میں زیادہ دور سے چل کر جانے اور نماز کے بعد دوسری نماز کے لیے انتظار کرنے کو بھی رباط کہا گیا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو 3 باتوں کی نصیحت فرمائی ہے جو ہر طرح کی سعادت اور نیک بختی کا ذریعہ ہے۔ پہلی نصیحت صبر کی ہے کہ بندہ مومن
गुनाहों से इज्तनाब करे, मसाइब पर सब्र करे और इन अवामर के बजा लाने और नवाही से इज्तनाब करे जिनका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, और सब्र की इस सिफ्त पर मुदावमत इख्तियार करे। दूसरी सिफ्त ये है कि अल्लाह ताला के दीन और मुसलमानों के दिफा के लिए मोर्चा बंद रहे। और तीसरी सिफ्त ये है कि हर हाल में अल्लाह ताला से डरता रहे। आखिर में फरमाया कि कामयाबी और फलाह दारैन का यही जरिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु व साबिरु व राबितु, दुश्मनों से मुकाबला के लिए जिहाद के मोर्चों पर डटे रहना रिबात कहलाता है। ग़ज़वा उहद में बाज़ मुसलमानों ने इस मोर्चे को छोड़ दिया जहां रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मुतय्यन किया था। चूँकि उनकी इस नाफरमानी की वजह से मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचा था, लिहाजा अल्लाह ताला ने आखिर में फिर इसी बात पर जोर दिया कि मोर्चों पर जमे रहा करो, आइंदा कभी मोर्चों को ना छोड़ना, वहीं रहकर दुश्मनों के हमले को रोको, मैदान जंग और इस्लामी सरहदों की हिफाजत करो। बहुत सी अहादीस में इसकी तरगीब और इस पर बहुत ज्यादा सवाब मिलने का भी जिक्र है। सैयदना सहल बिन साद सादी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के रास्ते में एक दिन सरहदों पर पहरा देना दुनिया और जो कुछ दुनिया में मौजूद है इस सब से बेहतर है। सैयदना सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के रास्ते में एक दिन और एक रात पहरा देना एक महीने के सयामो कयाम से बेहतर है। और अगर इस हालत में मुजाहिद फौत हो गया तो उसका वो अमल जारी रहेगा जो अमल वो दुनिया में किया करता था, और उसके मुताबिक उसका रिस्क भी जारी रहेगा, नीज वो आजमाइश से भी महफूज रहेगा। सैयदना फजाला बिन उबैद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मैयत के अमल को ख़त्म कर दिया जाता है सिवाय उस शख्स के जो अल्लाह ताला के रास्ते में पहरा देते हुए फौत हुआ। उसका अमल क़यामत तक बढ़ता रहता है और वो कब्र के फितने से भी महफूज रहता है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, दो आंखें ऐसी हैं कि जिनको जहन्नम की आग नहीं छुएगी, एक वो आंख जो अल्लाह ताला के डर से रो पड़ी और दूसरी वो आंख जो अल्लाह ताला की राह में रात को पहरा देते हुए बेदार रही। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिनारो दिरहम का बंदा और कपड़े का बंदा तो बाहो बर्बाद हो गया कि अगर उसे दिया जाए तो वो खुश हो जाए और अगर ना दिया जाए तो नाराज हो जाए। ऐसा शख्स तबाहो बर्बाद हो, फिर तबाहो बर्बाद हो, और अगर उसे कांटा चुभे तो ना निकाला जाए। और उस शख्स के लिए खुशखबरी है जो अपने घोड़े की लगाम अल्लाह ताला के रास्ते में पकड़े हुए हो, उसके सर के बाल बिखरे हों और पाँव गब्बार आलूद हों। अगर उसे पहरेदारों में रखा जाए तो वो पहरेदारों में रहे, और अगर उसे लश्कर के पिछले हिस्से में रखा जाए तो वो पिछले ही लोगों में रह जाए, और अगर वो इजाज़त तलब करे तो उसे इजाज़त ना दी जाए, और अगर वो सिफारिश करे तो उसकी सिफारिश कबूल ना की जाए।
मुराबता के माना है इबादत में हमेशगी करना और साबित कदमी से जम जाना। अहादीस में तकलीफ के औकात में पूरी तरह वजू करने, मस्जिद की तरफ चल कर आने और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतजार में भी बयान किए गए हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें वो अमल ना बताऊं जिससे अल्लाह ताला तुम्हारी खताओं को माफ फरमा दे और तुम्हारे दर्जात बुलंद कर दे। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो है ऐसे औकात में अच्छी तरह वजू करना जब ये दुश्वार हो, सख्त मसलन सख्त सर्दी में मस्जिदों की तरफ ज्यादा आना जाना और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतजार में रहना। बस यही रिबात है, यही रिबात है। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफलिहून, यानी अपने तमाम अमूर मामलात में अल्लाह ताला से डरते रहो। सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, अल्लाह ताला से डरो जहाँ कहीं भी हो और गुनाह के बाद नेकी करते रहो, क्योंकि नेकी इस गुनाह को मिटा देगी और लोगों के साथ हुस्न खुल्क से पेश आओ। आज अल्लाह ताला के फजलो करम से हमारी सूरह आले इमरान भी मुकम्मल हो गई। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।